नाज़रीन किराम, माँ बाप अपनी बेटी को कब्रिस्तान में रात की अंधेरी में दफन करके आते हैं, लेकिन जैसे ही सुबह होती है तो बच्ची को इलाके वाले कब्रिस्तान से निकाल कर, यानी कि कब्र से निकाल के बाहर रख देते हैं और ऐलान करवा देते हैं कि आकर अपनी बेटी को ले जाओ और इस कब्रिस्तान में इसके लिए जगह नहीं है, इसको किसी और जगह जाकर दफन करो। और खबरदार, अगर तुमने अब इस कब्रिस्तान में इसको दफन किया। आखिर ऐसा क्या हुआ कि एक लड़की को जिसके माँ बाप दफन करते हैं कब्रिस्तान, रात की अंधेरी में सुबह इलाके वाले निकाल देते हैं। ऐसा लड़की ने क्या किया या ऐसा इस फैमिली ने क्या किया कि ये तमाम तर चीज़ें इनके सामने आई। आइए मैं आप लोगों के सामने तफसीलात रखता हूँ। नाज़रीन किराम, एक फैमिली जो कि एक इलाके में रहती है, ना मैं गांव का नाम लूँगा, ना मैं शहर का नाम लूँगा, ना इस फैमिली के लोगों का नाम लूँगा, क्योंकि जो राज है वो राज ही रहना चाहिए। लेकिन जब ये चीज़ें मेरे सामने आई तो मैंने सोचा कि आप तक ये लाजमी रखूँ ताकि आप फैसला कर सकें। नाज़रीन किराम, लड़की की जो फैमिली है, लड़की की 3 बहनें हैं, बाप बेचारा बूढ़ा शख्स है, हर टाइम बीमार रहता है कि वो कमाने के लिए भी नहीं जा सकता। माँ भी बूढ़ी है, वो भी बीमार रहती है, लेकिन घर के काम जो हैं वो कर लेती है। अब घर का जो गुजारा है वो लोगों के सदके से चल रहा है, कोई दे जाए तो ठीक है, ना दे तो फाके ही घर में रहते हैं। नाज़रीन किराम, आखिर जो बड़ी बेटी है जिसकी उम्र 15 से 20 के दरमियान बताई जाती है, वो लड़की अपने बाप को कहती है कि ये पास फैक्ट्री है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं वहाँ पर काम करने के लिए चली जाऊँ ताकि घर का जो है वो गुजारा हो जाए, घर कुछ खाने को आ जाए। कब तक हम लोगों के सदके और इन चीज़ों से टाइम गुजारेंगे। बाप इजाज़त दे देता है, वो कहता है इलाके की और लड़कियां वहाँ पर जा रही हैं तो तुम भी चली जाओ। लड़की उस फैक्ट्री में चली जाती है जॉब के लिए, जहाँ पर सैलरी मिलती है और सैलरी अच्छी खासी मिलती है कि घर का गुजारा हो रहा होता है। लेकिन नाज़रीन किराम, इसी टाइम में अगर मैं आपको बताता चलूँ तो घर का गुजारा तो हो रहा होता है, और अब इसमें जो है उस फैक्ट्री में एक लड़का भी काम करता है जो गबरू जवान और खूबसूरत होता है। अब लड़की जो है उसको देखती है, वो लड़की को देखता है और दोनों में अंडरस्टैंडिंग होती है, प्यार, एक दूसरे को पसंद करने लग जाते हैं। फैक्ट्री की तमाम तर औरतें, फैक्ट्री के तमाम तर मर्द जो हैं वो उन दोनों को देख रहे होते हैं। 15 से 20 साल की उम्र की लड़कियां, लड़के, आप लोगों को पता है कि इनके जो है ये जवानी का टाइम होता है, तो इन चीज़ों से ये दूर ही रहें तो अच्छी बात है। लेकिन लड़की लड़के को पसंद करने लगी, लड़का लड़की को पसंद करने लगा, लेकिन लड़के का रैंक जो था उस फैक्ट्री में थोड़ा ऊपर के लेवल का था। नाज़रीन किराम, लड़कियों के साथ साथ लड़के, अब लड़की जो थी वो घर की मेहनत के लिए ओवर टाइम लगाती थी फैक्ट्री में, डे नाइट, सुबह दिन रात, यानी कि आप अंदाज़ा लगा ले कि सारा दिन काम करने के बाद अगर टाइम पे उसको छुट्टी हो जाए तो वो 4 से 5 घंटे उस फैक्ट्री में ओवर टाइम लगा लेती थी। जब रात के 11 या 12 बज जाने तो लड़के ने उस लड़की को उसके घर छोड़ देना मोटरसाइकिल पर, कभी उसको खुद छोड़ने चला जाता, कभी अपने ड्राइवर को भेज देता। ऐसे इलाके के लोग जो हैं वो उनको देखने लग गए कि आखिर ये लड़की करने क्या लग गई है। अब लड़की को ये नहीं पता था जो तमाम तर फैक्ट्री वालों को पता था। अब लड़की जो है वो उस लड़के को कहती है कि अब हमारे इलाके वालों तक ये खबर चले गई है, अब तमाम तर लोग हमें देखते हैं, तो मैं ये चाहती हूँ कि हम दोनों जो हैं वो शादी कर लें। अब लड़का जो है वो देखने लग जाता है कि इस लड़की ने बोल क्या दिया है। वो कहता है ठीक है, हम दोनों शादी कर लेते हैं, लेकिन शादी करने से पहले जो है मैं तुम्हें एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर तुम वो सुन लो, अगर तुम उस पर राज़ी हो तो मुझे बता दो, हम दोनों शादी कर लेते हैं। नाज़रीन किराम, लड़की जो है वो मुसलमान होती है, लेकिन लड़के का मज़हब जो है वो कोई और होता है। लेकिन जब उसको बताया जाता है तो वो कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता, मेरे माँ बाप कभी नहीं मानेंगे
لیکن پھر بھی میں اپنے والد سے بات کروں گی۔ وہ جب مذہب کا بتاتا ہے تو لڑکی اپنے گھر جا کے اپنی والدہ سے اپنے والد سے بات کرتی ہے، تمام تر مشاورت ہوتی ہے۔ لڑکی کے ماں باپ کہتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن لڑکی کے سر پہ پیار، محبت، عشق، جنون جو تھا وہ سوار تھا۔ اس نے کہا شادی کرنی تو اس سے کرنی ہے۔ اب لڑکا جو ہے وہ کسی اور مذہب کا ہوتا ہے، لیکن لڑکی کہتی ہے میں اس شرط پہ شادی کروں گی کہ میں اپنا مذہب یعنی کہ میں مسلم مذہب جو ہے اس کو چینج نہیں کروں گی، میں مسلمان ہی رہوں گی، تم جس اپنے مذہب میں اس مذہب میں رہو، لیکن میں اپنا مذہب چینج نہیں کروں گی۔ ان کی شادی ہو جاتی ہے، اچھی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، لیکن جب علاقے کے لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ ایک دوسرے مذہب کے ساتھ اتنے شادی کر لی، وہ وہاں پہ بیٹھا ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ بیٹھا وہ مولوی جو انتشار پھیلا رہا تھا، وہ مولوی اگر اس نے تفصیل کے ساتھ قرآن پڑھا ہوتا تو کبھی بھی ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بیٹھ کر انتشار نہ پھیلاتا۔ فتوے دیتا ہر جمعے کہ اگر کوئی اس لڑکی کو مار دے گا، اگر اس لڑکی کو کوئی بھی ایسا کر دے گا، فلاں کر دے گا یا یہ کر دے گا یا وہ کر دے گا تو اس کو جنت مل جائے گی۔ تو پھر میں اس میں میرے جیسے اور کئی اور جیسے لڑکے جو کہ نماز نہ پڑھتے، نہ قرآن پڑھتے، نہ صدقہ دیتے، نہ زکوٰۃ دیتے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بھائی اینو مار دینے ہیں، جنت مل جائے گی۔ کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، ان میں خود کو بھی شمار کر رہا ہوں، آپ میں سے کئیوں کو میں شمار کروں گا، کیونکہ بہت سارے ایسے جنونی لوگ ہوتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، وہ لڑکی صبح نکلتی ہے، اب ایک بندے نے ذہن بنا لیا ہوتا ہے کہ لڑکی کو اڑانا ہے، لڑکی کو مارنا ہے، مجھے جنت ملنی ہے، کہ مولوی نے اتنا انتشار پھیلا دیا ہوا تھا۔ لڑکی بس سٹاپ پہ آتی ہے، اچھی خاصی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، لڑکی بس سٹاپ پہ آتی ہے اور وہاں پر کھڑی ہوتی ہے، بس کا ویٹ کرتی ہے۔ اتنے میں یہ بندہ پیچھے سے گاڑی لے کر آتا ہے اور زوردار ٹکر جو ہے اس لڑکی کو مارتا ہے۔ لڑکی گرتی ہے، موقع پر ہی اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے۔ اب لڑکا جو ہے وہ موقع پر پہنچتا ہے، لڑکی کو اٹھاتا ہے، وہ تو اس دنیا فانی کو چھوڑ گئی ہوتی ہے، وہ اٹھاتا اپنے گھر لے جاتا ہے، لڑکی کے ماں باپ کو فون کرتا ہے کہ آپ کی بیٹی کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور وہ اللہ کو پیاری ہو گئی ہے۔ ناظرین کرام، ماں باپ فوری وہاں سے نکلتے ہیں، گھر جاتے ہیں لڑکے کے اور کہتے ہیں تمہارا مذہب کوئی اور ہے، ہماری بیٹی مسلمان ہے، اس لیے ہم اس کا جنازہ کروائیں گے، پراپر طریقے سے اپنے مذہب کی طرح اس کو دفنائیں گے۔ تو جب اس کو گھر لے کر آیا جاتا ہے، مولوی پہلے ہی کہہ دیتا ہے کہ اس کو قبرستان میں نہیں دفنایا جائے گا، علاقے کے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ اس کو قبرستان میں نہیں دفنایا جائے گا، اس کا یہاں تک کہ جنازہ بھی نہیں پڑھایا جائے گا۔ باپ بڑے ترلے کرتا ہے، ماں بڑی ترلے کرتی، علاقے کے لوگوں کے سب کے ترلے کیے جاتے ہیں، لیکن کوئی مانتا ہی نہیں ہے۔ آخرکار رات ہوتی ہے، 2-3 لوگوں کو بلایا جاتا ہے، قبر کھودی جاتی ہے اور پھر اس میں دفنا دیا جاتا ہے لڑکی کو۔ جب علاقے کے لوگوں کو صبح پتہ چلتا ہے تو علاقے کے لوگ پہنچتے ہیں، قبر کی کشائی کرتے ہیں اور لڑکی کے بوڈی کو نکال کر قبر سے باہر رکھ دیتے ہیں اور باپ کو کہتے ہیں کہ آ کر اپنی بیٹی کی لاش یہاں سے لے جاؤ، جس کا جنازہ بھی نہیں ہوا تم نے قبرستان میں دفنا دیا۔ تو وہ بیچارہ کرتا گیا، نہ وہ پڑھا لکھا تھا، نہ اس کو اتنا پتا تھا، لیکن اس نے بیٹی کو پھر اٹھایا اور اپنے گھر لے گیا۔ پھر ناظرین کرام، لوگوں کے ترلے کرنے کے بعد پولیس کو بیچ میں ڈالا گیا۔ پولیس نے پھر میرٹ کے اوپر کام کیا۔ پولیس نے کہا لڑکی کا اور اللہ کا معاملہ ہے، اس لیے تم لوگ مذہب نہ کھیلو، اس لیے لڑکی کو دفنایا جائے۔ لڑکی کو دفنا دیا گیا اور پھر اپنے گھر واپس آ گئے۔ میرا ان علاقے والوں سے سوال ہے، میرا اس مولوی سے سوال ہے کہ مجھے یہ بتائیں آپ لوگ، جب وہ کھانے کے لیے ان کے گھر کچھ نہیں تھا، تم لوگ تب کہاں مر گئے تھے؟ تم لوگوں نے تب ان کے گھر کچھ کیوں نہیں پہنچایا؟ کیا تم لوگوں کی انسانیت مر گئی تھی؟ تم لوگوں میں تب انسان نہیں تھے رہتے؟ تم لوگوں نے تب قرآن نہیں پڑھا تھا؟ تم لوگوں کو تب مذہب نہیں یاد آیا؟ تم لوگوں کو تب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں نہیں یاد آئی؟ تمہیں شرم آنی چاہیے۔ ایک عورت کو قبر سے نکال کے باہر رکھ دیا، وہ مسلمان تھی، اس نے اپنا مذہب چینج نہیں کیا، غیر مذہب کے کسی سے شادی کر لی، لیکن اپنا مذہب چینج نہیں کیا۔ لیکن آپ سے میرا یہ سوال ہے
کہ اگر آپ لوگ ان کی دیکھ بھال کرتے, ان کے گھر ہر چیز پہنچاتے, اپنے ہمسایوں کا خیال رکھتے, تو آج وہ بیٹی قدم نہ اٹھاتی, باہر نہ جاتی, نہ کچھ ایسا ہوتا, تو نہ یہ تمام تر چیزیں ہوتی. لیکن افسوس ہم چلتے ہیں عزت, معاشرہ, لوگوں کو دیکھ کر, پروٹوکول کو دیکھ کر, امیری غریبی کو دیکھ کر. ہم مذہب کو دیکھ کے کب سے چلنے شروع ہو گئے؟ نہیں بھائی, یہ مجھے آپ نے جواب دینا ہے. ناظرین کرام, آپ تمام سے میری گزارش ہے, ویڈیو کو شیئر کرنا ہے, اپنی کمنٹ باکس میں رائے لازمی دینی ہے, کیونکہ مجھے لازمی رائے چاہیے. کیا اس میں مولوی مجرم ہے, کیا علاقے والے مجرم ہیں, کیا وہ ماں باپ مجرم ہے, اور کیا وہ لڑکی مجرم ہے؟ مجھے آپ نے یہ کمنٹ باکس میں اپنی رائے لازمی دینی ہے. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.